الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، اس وقت ہمارے ملک میں الیکشن کا دور چل رہا ہے، اور اس الیکشن کے دور میں کچھ ایسے ناخوشگوار واقعات، بیانات اور باتیں ہمیں سننے کو مل جاتی ہیں جو یقیناً ایک سچے مسلمان کے لیے انتہائی تکلیف دہ ہیں۔ سیاسی جماعتیں اپنے ایجنڈے پر عمل کرنے کے لیے اور ڈیوائیڈ اینڈ رول کے تحت اپنی رعایا کو، اپنے عوام کو تقسیم کر کے دین اور مذہب کے لحاظ سے سیاسی فائدہ اٹھانا چاہتی ہیں، اور جو ان کی مخالف کمیونٹی کا شخص ہے یا فرد ہے، اس کے دین اور اس کے مذہب میں کیڑے نکالتے ہیں تاکہ ان کے ووٹوں کی تعداد زیادہ ہو سکے۔ یقیناً یہ چیز اس ملک کی سلامتی کے لیے اور اس ملک کی ترقی کے لیے اچھی نہیں کہی جا سکتی، انتہائی گھٹیا ترین بات ہے، خاص طور سے جب ملک کے اعلی ذمہ داران اور بڑی بڑی کرسیوں پر تشریف فرما حضرات، بڑے بڑے عہدے اور مناصب جن کے پاس ہیں، ایسے حضرات اس طرح کے عوام کو بانٹنے کی اور تقسیم کرنے کی بات کہیں، یقیناً تکلیف کی بات ہے۔ اور اسلام اور مسلمانوں کو خاص طور سے برا بھلا کہا جانا، ان کے دین کو گالیاں دینا، ماننے والوں کو انتہائی گھٹیا ترین القاب سے نوازنا، یہ کسی بھی شریف انسان کا پیشہ نہیں ہو سکتا ہے۔ اور میں کہنا چاہوں گا کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، اس ملک کے اندر بھی اور اس ملک سے باہر اگر ہم نگاہیں اٹھا کر دیکھیں تو وہاں بھی
اور جب سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت کے اس پسندیدہ دین کا اعلان فرمایا ہے, اس وقت سے لے کر آج تک لوگ اس دین کے خلاف اور اس دین کے پیغمبر کے خلاف, اس دین کی کتاب کے خلاف, اس دین کے متبعین اور پیروکاروں کے خلاف بولتے رہے ہیں, اور گمراہ کن پروپیگنڈا دین اسلام کے خلاف کرتے رہے ہیں, اور ان میں سے ایک بڑی تعداد ان لوگوں کی ہے جن کو اپنے زمانے میں اسلام کا سب سے بڑا دشمن کہا گیا, لیکن جب انہوں نے اسلام کا مطالعہ کیا, اس کی سچی تعلیمات کو خود سے پڑھا اور دیکھا کہ ہم سنتے کچھ اور ہیں, ہمیں بتایا کچھ اور جاتا ہے, اور اسلام تو کوئی اور چیز ہے, جو سب سے بڑے دشمن تھے اسلام کے وہ اسلام میں داخل ہو گئے. انہوں نے اسلام اور قرآن کا مطالعہ اس لیے شروع کیا تھا تاکہ ہمیں مزید برا بھلا کہنے کا موقع ملے, خامیاں تلاش کر کے ڈھونڈ کے لوگوں کو بیان کی جائے اور نفرت دلائی جائے, اور کہا جائے کہ اسلام دہشت گردی کا دین ہے, اس کو پروموٹ کرتا ہے اور دہشت گردی کی اجازت دیتا ہے. لوگوں نے مطالعہ تو اس لیے اس سے کیا تھا, لیکن ہوا اس کے برعکس, آخر وہ اسلام کی آغوش میں آ گئے. آج کے خطبے میں میرے سامنے کسی ایسے ہی شخص کا ذکر خیر ہے. ایک شخص ہے شرمن برگیس, جو آسٹریلیا کا رہنے والا ہے, اور مارچ 2023 میں, اس سے پہلے یہ شخص اسلام دشمن کہا جاتا تھا, بلکہ لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ اسلام کا سب سے بڑا دشمن اپنے زمانے میں یہ شخص رہا ہے. اور دائیں بازو کی جو انتہا پسند جماعتیں رہی ہیں, ان کا سرگرم اور فعال رکن رہا ہے, مشہور ایکٹیوسٹ رہا ہے, جہاں کہیں بھی اسلام کے خلاف الیکٹرانک میڈیا میں آواز بلند ہوتی تھی, یہ شخص اس میں سب سے آگے رہا کرتا تھا, اور اس طرح کے مظاہرے اسلام اور مسلمانوں کے خلاف کیا کرتا تھا. اور ایک وقت وہ تھا, اسی شخص نے اسلام کے بارے میں کہا تھا کہ یہ اسلام اور مسلمان جو دنیا میں موجود ہیں, ان کی مثال ایسے ہی ہے جیسے کینسر کی مثال ہوتی ہے. جس طریقے سے کینسر انسانی جسم کو تباہ اور برباد کر دیتا ہے, اسی طریقے سے مسلمان اگر دنیا میں رہیں گے, دین اسلام اگر دنیا میں رہے گا, تو ساری انسانیت کو برباد کر دے گا. یہ اس شخص کا نقطہ نظر تھا. اور 2015 کا حادثہ ہے, کچھ مسلمانوں نے آسٹریلیا کے اندر ایک مسجد کی تعمیر کرنا چاہی, اس کے لیے پلاننگ کی. اس شخص کو کہیں سے بھنک لگ گئی کہ مسلمان مسجد بنانے والے ہیں, لہذا مسجد بنانے کے خلاف ہزاروں لوگوں کو کھڑا کر دیا, ان کے ساتھ مل کر مظاہرے کیے کہ یہ مسجد نہیں بننی چاہیے, یہ دہشت گردی کا اڈا ہوگی یہ مسجد, اور مسلمانوں سے ساری دنیا کو خطرہ ہے, چونکہ اس لیے ان کا سینٹر, ان کا مرکز وجود میں نہیں آنا چاہیے. یہ اس شخص کا نظریہ تھا. لیکن ہوتا کیا ہے, یکایک جتنے بھی الیکٹرونک میڈیا کے جو وسائل ہیں, جو ذرائع ہیں, اچانک اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیتا ہے یہ شخص, ایک طرح سے بھوچال آ جاتا ہے, لوگ حیرت میں پڑ جاتے ہیں کہ اسلام کا اتنا بڑا دشمن
کس طریقے سے اسلام کی آغوش میں آ گیا، اس کو ہو کیا گیا؟ کچھ لوگوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ انسان پاگل ہو گیا، دیوانہ ہو گیا، اس کی عقل کام نہیں کر رہی ہے اس وقت کہ اتنا بڑا دشمن اسلام کا اور اسلام میں داخل ہو جائے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ آخر یہ شخص کیوں مسلمان ہوا، اس کی وجہ کیا تھی، اسلام میں ایسی کون سی خاص بات تھی جس سے بہت زیادہ یہ شخص متاثر ہوا؟ مسلمان ہونے کے بعد ایک پوسٹ لکھتا ہے فیس بک پر، اپنے فیس بک پیج پر ایک پوسٹ لکھتا ہے، اور اس پوسٹ میں درج کرتا ہے، کہتا ہے، یہ ترجمہ ہے عربی میں، لقد اضل الغرب طریقہ، اہل مغرب نے مجھے صحیح راستے سے اب تک دور رکھا ہوا تھا، مجھے گمراہ کیا ہوا تھا، اور آگے کہتا ہے والناس مقتئبون، جبکہ میرے جیسے کتنے ایسے لوگ ہیں جو ڈپریشن کا شکار ہے، پریشانیوں میں مبتلا ہے، وہ ان پریشانیوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کو نجات کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا ہے، اور کہتا ہے وَيُحَاوِلُونَ إِصْلَاحَ جَمِيعَ مَشَاكِلِ الْحَيَاةِ بِالْكُهُولِ، اپنی زندگی کے جتنے مسائل ہیں ان کو لوگ کس چیز کے ذریعے سے حل کرنا چاہتے ہیں؟ کہتا ہے شراب کے ذریعے سے اپنے مسائل کو حل کرنا چاہتے ہیں کہ اس سے ان کو چین اور سکون میسر ہوگا۔ آپ جانتے ہیں کہ اسلام کے اندر شراب کی کیا حیثیت ہے، اسلام کے اندر شراب کو ام الخبائث قرار دیا گیا ہے، اور بعض صحابہ نے بطور علاج اس کو استعمال کرنے کی اجازت مانگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو آپ نے صاف صاف الفاظ میں فرما دیا کہ یہ شراب کیا ہے، انہا داؤن ولیست بدوائل، کہ یہ شراب کیا ہے، بیماری ہے، یہ کسی چیز کا علاج نہیں ہے۔ دوسرے ارشاد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لم یجعل شفاء امتی فی ما حرم علیہم، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے میری امت کی شفا ان چیزوں میں نہیں رکھی ہے جن چیزوں کو اللہ تعالی نے حرام قرار دیا ہے، حرام چیزوں کے اندر شفا نہیں، اور شراب کو ام الخبائث کے ساتھ ساتھ ام الکبائر بھی کہا جاتا ہے، شراب پینے کے بعد، شراب کا عادی ہونے کے بعد انسان کوئی بھی گناہ کر سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے، سارے گناہ اس کے لیے کیا ہے، ان کا راستہ یہیں سے کھلتا ہے، شراب نوشی کے ذریعے سے، نشے کے ذریعے سے۔ تو یہ شخص کہتا ہے کہ جو چیز بذات خود بیماری ہے، اہل مغرب اس کو علاج تصور کرتے ہیں کہ یہ شراب سے علاج ہوگا ان کی زندگی کے مسائل کا، اور کس چیز سے علاج کراتے ہیں؟ والمخدرات، اور دیگر نشہ آور جتنی چیزیں ہیں ان کے ذریعے سے علاج تلاش کرتے ہیں، منشیات، ہماری شریعت میں منشیات کی بھی حرمت آئی ہوئی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کلو مسکرین حرام، ہر نشہ لانے والی چیز کیا ہے، حرام ہے، اور نشہ لانے والی نہیں بلکہ وہ چیز جو آپ کی عقل کو بگاڑ دے، مکمل طور سے نشہ نہ لائے، پھر بھی وہ چیز حرام قرار دی گئی۔ اللہ کے رسول کی ایک حدیث ہے، نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن کل مسکر و مفترن، اللہ کے رسول نے
ہر نشے والی چیز سے منع فرمایا ہے جو آپ کی عقل کو براہ راست متاثر کرتی ہے اور عقل پر پردہ ڈال دیتی ہے. جتنی بھی نشے کی چیزیں ہیں وہ سب حرام ہیں, اور اس چیزیں ایسی ہیں جو مکمل طور سے آپ کی عقل پر پردہ نہیں ڈالتی ہیں. جیسے آج کل ہمارے یہاں تمباکو کا استعمال کیا جاتا ہے, اس سے نشہ نہیں آتا ہے, یہ عقل میں فتور پیدا کرتی ہے. حدیث کے الفاظ ہیں ومفترین, فتور پیدا کرنے والی چیز بھی ہماری شریعت کے اندر حرام ہے. اب تک شاید کچھ علماء کا فتویٰ تھا تمباکو کے تعلق سے کہ یہ چیز مکروہ ہے, لیکن موجودہ زمانے میں ریسرچ کے دور میں یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ اس کے کتنے نقصانات ہیں. انسان کے جو اعضائے رئیسہ ہے جن پر انسان چلتا ہے, جو اس کی زندگی کا ذریعہ ہے, وہ سارے کے سارے تمباکو سے متاثر ہوتے ہیں. تو بہرحال اہل مغرب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نشہ آور چیزوں سے ان کے مسائل حل ہوں گے, لیکن یہ شخص کہتا ہے کہ ان سے مسائل حل ہونے والے نہیں ہیں. اور آگے کہتا ہے والاباحیت فحاشی پر مبنی لٹریچر, خاص طور سے بلو فلمیں, برہنا ننگی فلمیں کھلی ہوئی دکھائی جائیں اور ان کے ذریعے سے تسکین, جنسی تسکین حاصل کی جائے, اس سے مسائل حل ہونے والے نہیں. اہل مغرب تو یہی سمجھتے ہیں کہ ہمارا مسئلہ اس فوش لٹریچر سے حل ہوگا, لیکن اس سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. اس سے مسائل تو بڑھتے ہیں اور بڑھ رہے ہیں مسائل دنیا کے اندر. والنوم, تو نشہ آور چیزیں استعمال کرو, اور اس کے بعد کیا کرنا ہے, گہری نیند میں چلے جائے. بس یہ سماجی مسائل کا حل اہل مغرب کی یہاں ہے. تو اس شخص نے کہا کہ ان چیزوں کے ذریعے سے یہ علاج ممکن نہیں ہے, وہ ان ساری چیزوں سے گزر چکا ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے سماج اور معاشرے میں لوگ ان چیزوں کا تجربہ کر رہے ہیں. بہت سے نوجوان ہیں جو شراب کا تجربہ کر کے دیکھ رہے ہیں اور دیگر منشیات کا, ڈرگس لے رہے ہیں, انجیکشن لے رہے ہیں, جن چیزوں سے دوسرے لوگ گزر چکے ہیں یہ ان کے تجربات ہیں. اس کے بعد آگے کہتا ہے الاسلام یخلصک من کل ھذا, تو اہل مغرب ان کے جو تعلیمات ہیں موجودہ دور میں وہ ان چیزوں سے نجات نہیں دے سکتی ہیں. اسلام ہی ایک ایسا دین ہے جو ان ساری چیزوں سے انسان کو نجات دے سکتا ہے. وَيَسْمَعُ لَكَ بِالْعَوْدَةِ إِلَى السَّلَامِ, اور اسلام ہی آپ کو سلامتی کی جانب لوٹنے کا موقع فراہم کر سکتا ہے, کسی کے بس کی بات نہیں. اور آگے کہتا ہے الْمُسْلِمُونَ طَيِّبُونَ, اپنا اعلان کرنے کے بعد مسلمان ہونے کا, مسلمانوں سے جب اس کا سابقہ پڑتا ہے اور ان سے ملاقات ہوتی ہے, کہتا ہے کہ مسلمان بہت اچھے ہوتے ہیں اور تعریف کرتا ہے, خاص طور سے آسٹریلیا کے ان مسلمانوں کی تعریف کرتا ہے کہ جس وقت اس کا بھائی کسی بڑی پریشانی میں گرفتار تھا, کافر تھا, مشرک تھا, جو بھی تھا بہرحال, لیکن مسلمانوں نے اس کو بچایا, اس کی جان بچائی, اس کو پریشانی سے نکالی. تو مسلمان صرف مسلمان ہی کی مدد نہیں کرتے ہیں, بلکہ کسی بھی دین اور مذہب کا ماننے والا ہو مسلمان ہر ایک کی مدد کرتے ہیں, ہر ایک کو مشکل سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کے ہاں یہ ہمدردی کا اصول موجود ہے کہ دوسروں کو کیسے مدد کرنی ہے, لہذا اس چیز نے اس کو متاثر کیا. اور کسی زمانے میں یہ کہا کرتا تھا اسلام دا موسٹ ریسسٹ ریلیجن آن ارتھ, کہتا تھا کہ اسلام ہی روئے زمین پر سب سے بڑا نسل پرستی کا نسل وادی دین اور مذہب ہے. دنیا میں اسلام سے برا کوئی مذہب نہیں ہے, لیکن مسلمان ہونے کے بعد اس کو اسلام کی خوبیاں نظر آتی ہیں. اس کے بعد مزید کہتا ہے اپنے یوٹیوب پر پیغام میں
کہتا ہے اذا کنت یائسن او حدث شیء، اگر آپ سارے لوگوں سے مایوس ہو جائے، ہر طرف سے مایوسی آپ کے ہاتھ لگے، یا کوئی حادثہ کوئی واقعہ آپ کے ساتھ پیش آ جائے اور اس میں آپ کو اپنے خونی رشتہ داروں کی مدد کی ضرورت ہو، اذا تلقیت تحدیدا، اور خاص طور سے اس وقت جب دشمن آپ کو ڈرا رہا ہو، دھمکیاں دے رہا ہو، ایسے موقع سے انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کے بھائی موجود ہوتے، اس کے خاندان کے لوگ موجود ہوتے، لیکن بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایسے لوگ موجود نہیں ہوتے. کہا کہ ایسی اگر حالت ہو، فَإِنَّهُمْ سَيَأْتُونَ لِحِمَايَتِكَ، آپ کی اگر کوئی مدد کر سکتا ہے تو وہ مسلمان مدد کر سکتا ہے، مسلمان دفاع کر سکتا ہے. دوسرے لوگ تو یہ سوچتے ہیں تو یہ تو ہمارے دین کا بھی نہیں ہے، ہمارے مذہب کا بھی نہیں ہے، ہماری کمیونٹی کا نہیں ہے، ہمارے خاندان کا بھی نہیں ہے، تو ہم اس کا دفاع کیوں کریں، اس کو مشکل اور پریشانی سے کیوں نکالیں گے. لیکن کہتا ہے کہ مسلمان یہ کام کر سکتے ہیں، ان کے اندر یہ جوش اور یہ جذبہ موجود ہوتا ہے. اور آگے لکھتا ہے، لقد نفذت الكلمات لأقول لكم شكرا، کہتا ہے کہ میرے پاس الفاظ ختم ہو چکے ہیں مسلمان ہونے کے بعد جو خوشی محسوس کر رہا ہوں، یا جن کی کوششوں کے نتیجے میں میں مسلمان ہوا ہوں، ان کا شکریہ ادا کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ موجود نہیں ہے. اور آگے کہتا ہے، انتم اناس طیبون للغایہ، اے مسلمانوں تم انتہائی شریف لوگ ہو. اور اس کے بعد کہتا ہے، ان الدین الاسلامی هو الوحید القادر علی مواجهۃ ما یسمى باجنۃ الغرب المستيقظہ، اہل مغرب ایک ایجنڈا چلا رہے ہیں اپنے عوام کو بیدار کرنے کے لیے. کیسے اپنے عوام کو بیدار کرتے ہیں؟ اسلام اور مسلمانوں کی خرابیاں اور خامیاں ان کو بتا کر بیدار کرنا چاہتے ہیں، اسلام اور مسلمانوں کو دہشت گرد ثابت کر کے اپنے عوام کو اسلام اور مسلمانوں سے دور کرنا چاہتے ہیں، یہ ان کا ایجنڈا ہے. لیکن کہا کہ اسلام ہی وہ دین اور مذہب ہے جو ان لوگوں کے اس ایجنڈے کو فیل کر سکتا ہے. لیکن کیسے فیل کر سکتا ہے؟ اسی صورت میں فیل کر سکتا ہے اگر ہم اسلام کی خوبیاں، اس کی اچھائیاں دوسرے لوگوں تک پہنچائیں گے، بتلائیں گے، اور اپنی زبان ہی سے نہیں، اپنے عمل سے، اپنے کردار سے، اپنے اخلاق سے. مسلمان جب تک یہ ثابت نہیں کر دیں گے کہ یہ ہے سچے دین کے ماننے والے، یہ ہے سچے مسلمان، اسے زبان سے کہنے سے بات نہیں بنتی ہے، تب تک ہم اہل مغرب کے پروپیگنڈے کو ناکام نہیں کر سکتے. آئیے، اس نے کہا تھا مسلمان ہونے کے بعد، کہا تھا کنت ضالاً، میں گمراہ انسان تھا. اور یہ گمراہی کیسے میرے ہاتھ لگی؟ صدقت الباغندہ الاعلانیہ ضد الاسلام والمسلمین، کہا یہ گمراہی اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اس سے مجھے ملی ہے. اسلام کی جو عداوت ہے، دشمنی، اس پروپیگنڈے کا نتیجہ ہے جو دنیا میں چلایا جا رہا ہے، ہر جگہ چلایا جا رہا ہے، یہاں بھی کچھ لوگ چلا رہے ہیں، اس کام میں مصروف ہے. اور کہتا ہے، وَوَقَتُ زَحِيَةً لِأَفْلَامُ هَلِبُدَ السَّحِيُنِيَا، اور یہودیوں کی جو فلمیں ہیں، ہالی ووڈ کے جو ایکٹر ہیں جو فلمیں بناتے ہیں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف، فلمیں دکھائی جاتی ہیں، ہر پلیٹ فارم سے مسلمانوں کو اور اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، وہ دیکھ کر میں ان کا شکار ہوا ہوں. اور کیا کیا جاتا ہے؟ قدمت المسلمین ارہابیین، یہ فلمیں کیا کرتی ہیں؟ مسلمانوں کو دہشت گرد کی شکل میں پیش کرتی ہے کہ مسلمان دہشت گرد ہوتے ہیں. آپ سوچئے،
اور وہ تفجیر الاشیاء، اور یہ نظریہ پیش کرتی ہے کہ مسلمان یا اسلام تمام چیزوں کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، برباد کرنا چاہتے ہیں، مسلمان ایسے ہوتے ہیں، اور کیا پیش کرتی ہیں فلمیں جو دکھائی جاتی ہیں، وَيَقْتَعُونَ الرُّؤُوسَ، مسلمانوں کا کام کیا ہے؟ انسانوں کی، اپنے مخالفین کی، دیگر ادیان و مذاہب کے جو ماننے والے ہیں ان کی گردنیں کاٹتے ہیں یہ لوگ۔ آپ سوچئے اس طریقے سے اسلام اور مسلمانوں کے خلاف پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، لیکن ان ساری کوششوں کے باوجود دشمنان اسلام کسی نہ کسی طرح سے اسلام کی آغوش میں آ جاتے ہیں۔ تو یہ فارمولا باہر کے لوگوں کے لیے بھی ہے، یہاں کے لوگوں کے لیے بھی ہے۔ ہزار دفعہ گالیاں دیں لیکن ہمیں گالیاں نہیں دینی، ہمیں سچی اسلامی تعلیمات پیش کرنی ہے، صحیح اسلام پیش کرنا ہے کہ صحیح اسلام کیا ہے، اسلام کیا سکھاتا ہے، اور کیا واقعی اسلام دوسرے لوگوں کی گردن کاٹنے کا حکم دیتا ہے۔ آگے چل کے یہی شخص کہتا ہے کہ جب میں مسلمان ہو گیا اور قرآن پڑھنے کی کوشش کی تو ایک ایسی آیت سے گزرا جس میں یہ ضمانت دی گئی ہے، اس کا مفہوم نقل کرتا ہے، کہتا ہے کہ اگر کوئی قرآن میں لکھا ہے اگر کوئی شخص ایک انسان کو ناحق مار دے، قتل کر دے، اس کا کتنا بڑا گناہ ہے، اس کا اتنا گناہ ہے گویا کہ اس نے ساری دنیا کے انسانوں کو قتل کر دیے۔ ایک انسان کی جان کی اتنی قدر و قیمت ہے اسلام کے اندر، قرآن کے اندر۔ اور مسلمان پڑھتے ہیں سورہ مائدہ کی آیت ہے، یہ قرآن کی آیت، انہو من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا۔ قرآن کا اعلان، ایک انسان کو نہ قتل کر دیا جائے، ایک انسان کا قتل نہیں ہے بلکہ پوری انسانیت کا قتل ہے، اتنی قدر و قیمت ہے انسانی خون کی، اور ہمارے ہی خلاف پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ یہ لوگ لوگوں کی، انسانوں کی ناحق گردن مارتے ہیں، یہ پروپیگنڈا ہے، یہ شخص کہتا ہے۔ اور آگے کہتا ہے احببت الجانب الصحیح فی الاسلام، میں نے جب مسلمانوں کو روزہ رکھتے ہوئے دیکھا ہے کوئی حرام چیز منہ کو نہیں لگاتے، بلکہ حرام تو حرام، حلال چیزیں بھی روزے کے دوران منہ کو نہیں لگاتے ہیں اور مکمل پابندی کرتے ہیں۔ یہ ہے صحت، کیف یتدربون بجد ویمتنعون عن الکحول والمخدرات، اور شراب سے اور جتنی بھی نشے والی چیزیں ہیں ان سے اجتناب کرتے ہیں، بچتے ہیں، اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ اس شخص کے تاثرات ہیں جو اسلام کا سب سے بڑا دشمن تھا، جسے اسلام اور مسلمانوں سے سخت ترین عداوت تھی، اور مسلمانوں کے فیور میں کوئی بات بھی سننے کے لیے یہ شخص تیار نہیں تھا۔ لیکن جب سچی تعلیمات اور اسلام کا صحیح تصور اس کے سامنے پیش کیا گیا، تب اس کی سمجھ میں یہ بات آئی کہ یہ تو سب پروپیگنڈا ہے، جھوٹی باتیں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف کی جاتی ہیں۔ اور کہا جاتا ہے کہ ہر بڑے مرد کے پیچھے ایک عورت ہوتی ہے، دنیا میں جتنے بھی بڑے انسان آئے مصلح دین آئے ہیں، ان کے پیچھے کہیں نہ کہیں خواتین کی محنت اور کوشش ہوتی ہے، اور اس شخص کے پیچھے بھی، اس شخص کی اصلاح کے پیچھے بھی ایک خاتون کا ہاتھ ہے، ایک خاتون جس کا نام ہے یسرا روز۔ اس نے اس شخص کو اسلام کے بارے میں صحیح تصور دیا کہ اسلام کس چیز کا نام ہے، اسلام کسے کہتے ہیں اور مسلمان کیسے ہوتے ہیں۔ تب اس کے دماغ میں آیا کہ مجھے اسلام کے بارے میں پڑھنا چاہیے، تلاش کرنا چاہیے، حقیقت معلوم کرنا چاہیے کہ آخر واقعی ایسا ہی اسلام ہے
جیسا کہ یہ خاتون بتا رہی ہے، تو ایک خاتون نے اس کے اس عداوت بھرے نقطۂ نظر کو تبدیل کر دیا. اگر مسجد میں خواتین موجود ہیں وہ سمجھ سکتی ہے کہ لوگوں کی اصلاح میں ان کا بھی اہم کردار ہونا چاہیے. اور میں اسی ممبر سے ایک سلسلہ میں نے شروع کیا تھا کہ سماج اور معاشرے کی اصلاح میں خواتین کا کیا اہم رول ہونا چاہیے یا ہوتا ہے. میں نے اسی ممبر سے کس کا تذکرہ کیا ہے؟ ام سلیم کا تذکرہ کیا تھا کہ ابو طلحہ جو کافر تھے انہوں نے جب شادی کرنا چاہی ام سلیم سے تو ام سلیم نے کہا کہ نہیں، تم کافر ہو میں مسلمان ہوں، میری تمہاری شادی کیسے ہو سکتی ہے؟ اور آخر کار اسلام کی دعوت دی ام سلیم نے اور ابو طلحہ کیا ہو گئے؟ اسلام میں داخل ہو گئے، مسلمان ہو گئے. وہ بھی خواتین تھی. اور اسی ممبر سے میں نے یہ بات ذکر کی ہے ام حکیم کا واقعہ میں نے ذکر کیا تھا. ابو جہل کی بہو ہے اور ابو جہل کے بیٹے ہیں اکرمہ، جو مسلمان نہیں ہوئے تھے مسلمان ہونے سے پہلے. ام حکیم نے اپنے شوہر کے مسلمان ہونے کے لیے کس قدر کوشش کی، کس قدر محنت کی ہے، وہ میں نے اس سے پہلے خطبے میں کبھی ذکر کی ہوئی ہے. تو خواتین غور فرمائے کہ ان کی اصلاح سے بھی بڑے بڑے لوگوں کی اصلاح ہو سکتی ہے اگر وہ کوشش کریں. لیکن پریشانی یہ ہے کہ خواتین کے یہاں اسلام کا صحیح تصور موجود نہیں ہے، صحیح تعلیمات ان کے پاس نہیں ہے، صحیح معلومات ان کے پاس موجود نہیں ہے. اور خواتین کیا کریں بیچاری، بہت سارے مرد افراد کے یہاں بھی یہ چیز موجود نہیں ہے کہ اگر کوئی اسلام اور مسلمانوں کو گالیاں دے رہا ہے تو ہم پیار اور محبت کے ساتھ اسلام کی تعلیمات ایسے لوگوں کے سامنے رکھ سکے کہ ہمارا اسلام کیا کہتا ہے، تمہارا دین جو بھی کہتا ہو لیکن ہمارا دین کیا کہتا ہے. ہمارے پاس تو اسلام کا کوئی شعبہ ہی نہیں ہے، ساری چیزوں کے لیے محنت ہے، کوشش ہے، ٹیوٹر ہے، سارے سبجیکٹ پڑھائے جاتے ہیں، پڑھتے ہیں، امتحان دیے جاتے ہیں، لیکن ہماری زندگی میں اسلام نام کا کوئی سبجیکٹ موجود نہیں ہے. جب تک اس سبجیکٹ کو پڑھا نہیں جائے گا، پڑھایا نہیں جائے گا، سمجھا نہیں جائے گا اور دوسروں تک پہنچایا نہیں جائے گا، حالات آسانی سے بدلنے والے نہیں ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے اور ہماری خواتین کو اور ہمارے مردوں کو اسلام کی سچی تعلیمات دوسرے لوگوں تک، دشمنان اسلام تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.